السلام علیکم ناظرین، میں ہوں عبدالعظیم، سیون ایش نیوز میں آپ کا استقبال ہے۔ لاکھوں دلوں کی دھڑکن ہندی فلموں کی اداکارہ شری دیوی اب اس دنیا میں نہیں رہی۔ پیش ہے اس معاملے پر سیون ایچ کی یہ رپورٹ۔ یہاں بہت کم لوگ جانتے ہوں گے کہ سن 1963 13 اگست کو پیدا ہونے والی اداکارہ کا نام ہے شری دیوی، جن کا اصلی نام شری اما یانگر ایپن تھا۔ سن 1969 کو شری دیوی نے بطور چائلڈ آرٹسٹ تامل فلم میں کام کیا، جس کے بعد انہوں نے کبھی پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا۔ گزرتے وقت کے ساتھ ساتھ کامیابی ان کے قدم چومتی رہی۔ فلمی پردے پر ایک ہنگامہ مچانے والی شری دیوی نے زندگی کے خوب مزے لوٹے۔ انہوں نے تامل، تیلگو، ملیالم، کنڑ فلموں کے علاوہ ہندی فلموں میں کام کیا۔ 50 سالوں پر محیط ان کا یہ فلمی سفر دلچسپی سے خالی نہیں، کئی ایسے واقعات ہیں جن پر آج بھی راز کے پردے پڑے ہیں۔ ان کی زندگی کے یہ راز آج ہم یہاں جاننے کی کوشش کریں گے۔ سن 1983 میں آئی ان کی فلم ہمت والا نے ہندی فلم انڈسٹری میں دھوم مچا دی تھی۔ اس فلم کو ہندوستان کے سبھی نوجوانوں نے دیکھا تھا اور اپنے دل پر قابو پاتے ہوئے کہا بھی تھا کہ شری دیوی جیسی خوبصورت اداکارہ دلوں کو چرانے میں مہارت رکھتی ہے۔ شری دیوی کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ وہ ہندی اور تیلگو فلم انڈسٹری کی سپر اسٹار کہلائیں اور صفحے اول کی اداکارہ ہونے کا انہیں اعزاز بھی ملا۔ انہوں نے 6 فلم فیئر ایوارڈز بھی حاصل کیے، جو ثابت کرتے ہیں کہ شری دیوی باکمال صلاحیتوں کی مالک تھیں۔ یہ بات بھی یہاں قابل ذکر ہے کہ شری دیوی کو جب لوگوں نے 80 کے دہے میں دیکھا تھا تو کہا تھا کہ یہ اداکارہ معمولی جسم و جان کی مالک ہے، لیکن گزرتے وقت کے ساتھ ساتھ ان کی جوڑی جیتندر، متھن اور امیتابھ بچن کے ساتھ بنتی گئی۔ اس دور میں امیتابھ بچن صفحے اول کے اداکار ہوا کرتے تھے، جن کے ساتھ شری دیوی نے انقلاب نامی فلم میں کام کیا جو بدقسمتی سے اوسط درجے کی ثابت ہوئی، لیکن شری دیوی کی اداکاری کو سراہا گیا۔ اس کے بعد شری دیوی کا لوگوں نے پردے پر نیا لک دیکھا۔ کہا گیا کہ انہوں نے اپنی موٹی ناک کی سرجری کروا لی اور خوبصورت نظر آنے لگیں۔ دبلی پتلی، نازک اندام اور ڈانس میں مہارت رکھنے والی شری دیوی کو مسٹر انڈیا نامی فلم میں لوگوں نے خوب پسند کیا۔ شری دیوی کی مشہور و معروف فلموں میں چاندنی چالباز مانی جائے گی۔ ہندی فلم بینوں نے ان کی فلم صدمہ کو خوب پسند کیا، جس میں شری دیوی نے ایک یادداشت کھو جانے والی چھوٹی بچی کی اداکاری کی تھی، جسے خوب پسند کیا گیا۔ اگر ہم یہاں فلم لمحے کا ذکر نہ کریں گے تو ان کے ساتھ زیادتی ہوگی۔ اس فلم نے ہندی فلم انڈسٹری کی سوچ کو بدل کر رکھ دیا، جس میں شری دیوی کی جانب سے کیے گئے رقص اور اداکاری کو خوب پسند کیا گیا۔ ویسے تو شری دیوی نے فلم انڈسٹری میں خوب نام کمایا، لیکن اپنی ازدواجی زندگی میں وہ ناکام نظر آئیں۔ ایک دور آیا تھا جب انہوں نے فلم خدا گواہ میں امیتابھ بچن کے رول کو کم کروایا تھا۔ انہوں نے پروڈیوسر بونی کپور سے شادی کی، جن سے انہیں 2 لڑکیاں ہوئیں۔ 54 سالہ اداکارہ شری دیوی دبئی میں منعقد کی گئی ایک شادی کی تقریب میں شرکت کرنے گئی تھیں، جہاں ان کے دل پر حملہ ہوا اور وہ اسی لمحے اس دنیا سے چل بسیں۔ ان کی فلمی خدمات، ان کی اداکاری، ان کے نام کو ہمیشہ ہمیشہ یاد رکھنے کے لیے کافی ہیں۔ سیون ایچ نیوز شری دیوی کو خراج پیش کرتا ہے۔ سیون ایچ نیوز، آپ کی آواز۔